अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, मैं हूं आपकी मेज़बान नाइला भट्टी और आप देख रहे हैं न्यू बोल न्यूज़। प्रोग्राम आवाम की राय मखदूम फिदा हुसैन के साथ। प्रोग्राम का आगाज करते हैं, ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिएगा। मगर ये तो नाइंसाफी है कि अकेले अकेले टिफिन चट कर दिया जाए, अफसोस का मकाम है। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, प्रोग्राम आवाम की राय के साथ मैं हूं आपका होस्ट मखदूम फिदा हुसैन। और नाजरीन, इस वक्त हम मौजूद हैं वापडा टाउन सरगोदा और प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं सियासी समाजी शख्सियत चौधरी काशिफ रियाज गुज्जर हमारे साथ मौजूद हैं। आइए बात करते हैं नाजरीन मौजूदा मुल्की हालात पे। जैसे कि मुल्क में एक तरफ अगर देखा जाए तो बढ़ती हुई महंगाई, दूसरी तरफ बढ़ते हुए मसाइल, टैक्सेस की भरमार, मुख्तलिफ मसाइल का सामना है। तो हमारे साथ मौजूद हैं चौधरी काशिफ रियाज गुज्जर। जी चौधरी साहब, कैसे हैं? खैरियत से हैं? ठीक ठाक? अल्लाह का शुक्र, बिल्कुल ठीक ठाक। चौधरी साहब, आपको प्रोग्राम आवाम की राय में हम खुश आमदीद कहते हैं। थैंक यू सो मच जी। जी चौधरी साहब, जैसे कि आपको पता है कि मुल्क में मसाइल ही मसाइल हैं और टैक्सेस की भरमार है, मुख्तलिफ कारोबारी अप्स एंड डाउन चल रही है। अगर दूसरी जानब देखें तो बिलखसूस जो खुर्दोनोश की चीज़ें, उनके रेट्स आसमानों को छू रहे हैं। तो इस हवाले से गरीब आदमी को सर्वाइव करना बहुत मुश्किल हो चुका है। बिल्कुल ठीक। सब टीम का शुक्रगुजार हूँ कि आपने टाइम निकाला और मेरी राय लेने के लिए हाजिर हुए। बहुत शुक्रिया। देखें, किसी भी मुल्क की मुआशी हालत उस वक्त तक बेहतर नहीं हो सकती जब तक उस मुल्क में सियासी इस्तेहकाम नहीं होगा। जी। हमारी ये बदकिस्मती रही है इस 72 साल तारीख़ में कि हम सियासी अदम इस्तेहकाम का शिकार रहे हैं। मौजूदा हालात भी ऐसे हैं कि जो पार्टी आती है वो अपना टर्नओवर ही नहीं पूरा कर सकती। दूसरी पिछली दो पार्टीज़ जैसे पीपल्स पार्टी ने अपना टर्नओवर पूरा किया, नून लीग ने अपना टर्नओवर पूरा किया, लेकिन उसमें भी हुआ ये कि उनके टर्नओवर की पार्टीज़ के टर्नओवर तो पूरे हो गए, पीएम अपना टर्नओवर पूरा ना कर सके। और बदकिस्मती से जो अभी तहरीक इंसाफ की हुकूमत आई उसमें भी ऐसा हुआ। अब ये है कि हमारे मुल्क में जुल्म यह है कि हर आने वाली पार्टी ये कहती है कि मैंने तो बहुत कोशिश की मुआशी हालत बेहतर करने के लिए, लेकिन पिछले हुक्मरान थे या पिछले साहिब इक़्तिदार थे वो इस मुल्क का कबाड़ा निकाल चुके थे, तो हम इसे बेहतर नहीं कर सके। चाहिए ये कि जिस तरह ये लोग अपने इस्तेकाम के लिए इतनी कोशिशें करते हैं, अपनी पार्टीज़ को पॉपुलर करने के लिए इतनी कोशिश करते हैं, अपने पार्टी लीडर्स के लिए इतनी कोशिशें करते हैं, अपने पार्टी लीडर्स को बचाने के लिए, अपनी पार्टी लीडर को डीफेम होने के बचाने के लिए इतनी बड़ी बड़े मीडिया हाउसेस पे इन्वेस्टमेंट करते हैं, सारा कुछ करते हैं, अपनी राय चेंज करवाने के लिए सारा कुछ करते हैं। तो ये थोड़ा सा गरीब आदमी के लिए भी कुछ करें। पॉलिसियाँ हुकूमत किसी की भी आए, जो मुतवसत तबका है, जो गरीब लोग हैं, उनके लिए तो पॉलिसी एक होनी चाहिए ना, वो पॉलिसी चलती रहनी चाहिए। ख़ास तौर पे जैसे आपने निशानदेही की अभी के अशियाए खुर्दोनोश जी, आप इमेजिन कर सकते हैं कि वतन अजीज़ में जो गरीब आदमी है जिसकी दिहाड़ी 800 रुपया जी, और घी की कीमत कहाँ पे है, आटे की कीमत कहाँ पे है, चीनी की कीमत क्या दिहाड़ीदार बंदा, और ये उस दिहाड़ीदार बंदे की बात हो रही है जिस बेचारे को दिहाड़ी मिल रही है, जिस बेचारे को मजदूरी मिल रही है, उसे दिहाड़ी भी मिल जाए, उस दिहाड़ी करने के बाद उसे मजदूरी भी मिल जाए, उसके बाद क्या वो अपने बीवी बच्चों का गुजारा चला सकता है? नामुमकिन। आपके स्कूलों के अखराजात, मतलब स्कूलों की भरमार, प्राइवेट स्कूलों की आपने भरमार कर दी जी। बिल्कुल। पब्लिक सेक्टर में प्राइवेट स्कूल इतने ज़्यादा हो गया। गवर्नमेंट का सबसे बड़ा काम तो ये था ना कि यार सबसे पहले आप हेल्थ की तरफ आ जाए, तो आपको सिविल हॉस्पिटल्स के अंदर ऐसी सहूलियात, मुफ्त सहूलियात देनी चाहिए थी कि गरीब आदमी को परेशानी ना बने। अब गरीब आदमी मारे फिर रहा है प्राइवेट हॉस्पिटल्स के बाहर, डॉक्टर्स की फीस दे, अद्वियात खरीदे। गरीब आदमी अपने बच्चों को, आज हर गरीब आदमी की कोशिश है कि मेरे बच्चे अच्छे स्कूल में जाएं, ये उसका राइट भी है, उसके बच्चे अच्छे स्कूल में जाएं, लेकिन अच्छे स्कूल कहाँ पे हैं? अच्छे स्कूल तो प्राइवेट सेक्टर की तरफ चले गए। तो गवर्नमेंट ने ये सारा इसकी सरपरस्ती छोड़ दी है। अपने जो गवर्नमेंट के सेक्टर थे उन्हें फाल करना था। गवर्नमेंट अब यूटिलिटी स्टोर्स पे कोई लेने जाता है शेख खुर्दोनोश? कोई भी नहीं जाता। वो भाई पहली बात है वहाँ पे मिलेगा नहीं, अगर मिलेगा तो धक्के खा के मिलेगा। धक्के खा के भी जो मिलेगा उस चीज़ की वो क्वालिटी ही नहीं होगी। बिल्कुल ऐसी उस चीज़ की वो क्वालिटी नहीं होगी कि वो घर पे इस्तेमाल कर ले। तो सबसे पहली चीज़ जो मेरे मुल्क में होनी चाहिए वो ये होनी चाहिए कि आप दूसरे सारे काम छोड़ दें, आप इस गरीब के लिए कुछ करें, गरीब के लिए ऐसी पॉलिसीज़ लेके आएँ। मेरा मुल्क खुशकिस्मती से दुनिया के अंदर ज़री मुल्क है और बदकिस्मती से यहाँ पे रुल भी किसान ही रहा है जी। बिल्कुल ऐसे किसान की यहाँ पे हालत ही कोई नहीं। किसान के लिए ना यहाँ कोई हॉस्पिटल है, ना किसान के लिए यहाँ पे कोई स्कूल है, ना किसान के लिए कोई स्पेशल अदारा है। आपका मुल्क 60% आबादी आपकी ज़राअत पे मुश्तमिल आबादी है, और आपने ज़राअत के लिए किया क्या है? मेरे मुल्क में तो आज भी मैं और आप सरगोदा में बैठे हुए हैं, हम सेंट्रल पंजाब में बैठे हुए हैं। सरगोदा एक ज़री मुल्क है, सरगोदा ज़री एक शहर है। सरगोदा के अंदर क्या सहूलियात आई हैं? किसान को क्या दिया क्या गया? किसान के लिए कौन सा इदारा बनाया गया? किसान के लिए काम क्या किया गया? तो ये हमारी बदकिस्मती है। ये अशियाए खुर्दोनोश आसमान पे है,
اور ہر کوئی اپنی اگلی سیٹ بچانے کے چکر میں پڑا ہوا ہے. ہر کوئی اس جتن میں لگا ہوا ہے کہ یار میں اگلی دفعہ الیکشن کانٹیسٹ کروں گا, جیت پاؤں گا کہ نہیں. ہر پارٹی اپنے امیج کو بہتر کرنے کی کوشش میں لگی ہوئی ہے. کوئی پارٹی بھی ملک کے غریب آدمی کی حالت بہتر کرنے کے لیے لگی. یہ ہماری بدقسمتی ہے جی, اس پہ کام نہیں ہو سکا. یہی ہو سکتا ہے. میں جو میری اپنی ذاتی رائے ہے, میری ذاتی رائے میں دیکھ کر آ جاتے ہیں. اور میں نے خود اچھے سفید پوشوں, معذرت کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ سفید پوشوں کو ان کے دروازوں پہ رلتے دیکھا ہے, ان کے ڈرائیوروں کی, ان کے پرسنل اسسٹنٹس کی منتیں کرتے دیکھا ہے کہ منسٹر صاحب سے ہماری ملاقات کروا دیں. اور جب یہ اقتدار میں بیٹھتے ہیں, جب یہ وہاں جا کے بیٹھتے ہیں, یہ بندے کو بندے نہیں سمجھتے جی. عام آدمی تو عام آدمی رہ گیا. تو اللہ تعالیٰ کرے کہ میرے ملک میں کوئی ایسی تبدیلی آئے کہ وہ تبدیلی میری غریب عوام کے لیے ہو. اللہ کرے کہ میرے ملک میں کوئی ایسی تبدیلی آئے کہ جو یہاں کی نئی نسل ہے اسے اپنا فیوچر سیف نظر آئے, محفوظ نظر آئے. آج میرے ملک کے اندر جو حالات ہیں, نسلی تعصب یہاں پہ موجود ہے, قومی تعصب یہاں پہ موجود ہے, مذہبی تعصب یہاں پہ موجود ہے. ہم اس معاشرے کو کس طرف لے کے جانا چاہتے ہیں؟ ہمارے اساتذہ کیا کر رہے ہیں؟ اس معاشرے کے جو سماجی حیثیت رکھتے ہیں, جو سماجی لوگ ہیں, وہ کیا کام کر رہے ہیں؟ وہ سارے سیاست زدہ ہو گئے. میرا ملک اس وقت مکمل سیاست زدہ ہو چکا ہے. میں معذرت کے ساتھ کہتا ہوں, وہ چاہے مذہبی طبقہ ہے, چاہے سماجی طبقہ ہے, چاہے وہ صنعت کاروں کا کوئی طبقہ ہے, ہر کوئی سیاست زدہ ہے. ہم ہر کسی کو سیاست کی نظر سے دیکھ رہے ہیں, انسانیت کی نظر سے کوئی بندہ دوسرے بندے کو نہیں دیکھ رہا. میں نے اس معاشرے کو اس آلودگی سے پاک کرنا ہے. میرے جیسے لوگ سوچتے ہیں کہ یار اس معاشرے کے اندر انصاف ہو. آپ کبھی آئیں نا, ہم نے بات تو شروع کی تھی کہ اس ملک میں اشیاء خورد و نوش کی. کبھی کسی تھانے کے باہر شام کو جائیں نا, جو تھانے داروں نے وہاں پہ دکانیں لگائی ہوئی ہیں, کبھی جا کے پتہ کریں نا, انہوں نے ہر تھانے دار اپنا پھٹا لگا کے بیٹھا ہوا ہے. وہ مدعی کو بھی کھا رہا ہے, وہ ملزم کو بھی کھا رہا ہے. کوئی ہے انصاف اس ملک میں؟ آپ کسی منشی سے جا کے صرف اتنا پوچھ لیں کہ بھائی صاحب ایس ایچ او صاحب بیٹھے ہوئے, پہلے تو وہ آپ کی طرف دیکھے گا ہی نہیں, وہ اپنا کام کرتا رہے گا. وہ غریب آدمی پھر پوچھے گا بھائی صاحب ایس ایچ او صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, وہ پھر اوپر دیکھے گا, پھر منہ نیچے کر رہے. تیسری بار جب وہ پوچھے گا, وہ کہے گا تنو کی کام میں ایس ایچ او نا. جی بالکل. اس سے کہاں رہتے ہیں ہم؟ یہاں پہ ہر دوسرے قدم پہ انسانیت کی تذلیل ہو رہی ہے, ہر دوسرے قدم پہ انسانیت کی تذلیل ہو رہی ہے. ہم لوگ بندوں کے بظاہر رہن سہن سے ان کی عزتیں کرتے ہیں. ہم لوگ بندوں کی بظاہر معاشی حالت دیکھ کے اس کے بارے میں امیج قائم کرتے ہیں کہ کوئی پرائم منسٹر کو بہت بڑی انڈسٹری کا افتتاح کرنے کے گئے ہیں. جی جی. مجھے بھی 20 سال ہو گئے ہیں. 20 سال کی عمر میں بندہ حالات کو سمجھنے لگ پڑتا ہے, تو پریکٹیکل لائف شروع کر دیتا ہے. 20 سالہ میری زندگی میں جو سیاسی یا سماجی زندگی ہے, میں نے کبھی سنا تو نہیں کہ گورنمنٹ سیکٹر پہ جا کے کوئی اتنا بڑا کوئی زون بنا ہو, کوئی انڈسٹری لگی ہو. جب تک آپ صنعت کاری نہیں کریں گے اپنے ملک کے اندر, آپ جب تک بڑی بڑی انڈسٹریاں نہیں لگائیں گے, تو غریب کا کون پرسان حال ہوگا؟ اب جب کسان کے لیے کام نہیں کریں گے, جب کسان کے لیے آپ جدید زراعت نہیں لے کے آئیں گے, آپ کا ملک ترقی کیسے کرے گا؟ دیکھیں ہمارے پاس اتنے مواقع ہیں. میں سنا کرتا تھا مشرف صاحب کے دور میں ایک وائٹ ڈیری انقلاب کے نام سے انہوں نے ایک کام شروع کیا تھا, وہ بھی سیاست کی بھیڑ چڑھ گیا. مطلب زمینداروں کے لیے آج تک ہوا کیا ہے, یا دیہڑی دار بندے کے لیے جو عام متوسط طبقہ ہے اس کے لیے آج تک کسی نے کوئی پالیسی دی ہی نہیں. غریب کا حال ہی کوئی نہیں, غریب کی سننے والا ہی کوئی نہیں. وہ بچوں کی اسکول کی فیس دے دے تو اس کے پاس بجلی کا بل دینے کے پیسے نہیں, وہ بجلی کا بل دے دے تو اس کے پاس گھر میں آٹا چینی راشن خریدنے کا پیسہ کوئی نہیں. اور ابھی تک بھی مجھے تو کوئی مینیفیسٹو نظر نہیں آیا. پیپلز پارٹی کا سب سے بڑا نعرہ تھا اس ملک میں, روٹی کپڑا اور مکان. میں تو پیپلز پارٹی کے قائدین سے پوچھتا ہوں کہ آپ کا روٹی کپڑا اور مکان کدھر چلا گیا؟ آپ تو میاں صاحب, آپ کا تو رہ گیا میاں شہباز شریف صاحب اور مولانا فضل الرحمان صاحب. جی بالکل. آپ نے کیا ان سیاسی طاقتوں کے ساتھ مل کے حکومت کرنی تھی؟ آپ کو جب حکومت میں لے کے آیا تھا تو غریب آدمی لے کے آیا تھا, آپ نے غریب آدمی کے ساتھ مل کے حکومت کرنی تھی. آپ کو اگر کوئی اقتدار کی راہداری دکھا سکتا تھا تو وہ غریب آدمی تھا. آپ تو غریب آدمی کو چھوڑ گئے, آپ تو سلیکٹڈ پالیٹکس کی طرف چلے گئے. آپ نے سوچا کہ اوپر جو بڑے بڑے گروپ ہیں ان کو اکٹھے کرتے ہیں اور اسلام آباد میں جا کے اپنی حکومت کرتے ہیں. ایسی حکومتوں کے انجام جو پہلے ہوئے ہیں آئندہ بھی وہی ہوں گے. جب تک کوئی پارٹی, کوئی لیڈرشپ جب تک غریب آدمی تک نہیں آئے گی, جب تک آپ گراؤنڈ ریئلٹیز نہیں سمجھو گے, جب تک غریب کا پرسان حال نہیں کوئی ہوگا, اس وقت تک اس ملک میں کوئی تبدیلی نہیں آ سکتی. آج موجودہ پاپولر پارٹی پاکستان تحریک انصاف, ان کا سب سے بڑا نعرہ ہے کہ ہم تبدیلی لے کے آئیں گے. وہ تبدیلی کیا لے کے آتے ہیں؟ وہ تبدیلی لے کے آتے ہیں کہ جو ہمارے ساتھ پرسنالٹیز ہیں وہ پارسا ہے, جو مخالف پرسنالٹیز ہیں وہ سارے گنہگار ہیں. یہ تبدیلی ہے.
او بابا آپ بھی پارسا ہوں گے، وہ گنہگار ہوں گے، اس کا حساب کتاب کا ایک دن متعین ہے، اس دن وہ حساب کتاب ہو جانا ہے، اس ملک میں بھی ہو جانا ہے، ادارے بھی موجود ہو، سارا کچھ موجود ہے۔ اصل کام کرنا تھا عام عوام پہ۔ یہ ہماری بدقسمتی ہے، اور یہ پولیٹیشین کی بدقسمتی ہے کہ پولیٹیشین نے آج تک عام عوام کے لیے کچھ نہیں کیا۔ ابھی الیکشن آنے والا ہے، پولیٹیشین عام عوام میں نظر آئیں گے، آپ کو لوگوں میں نظر آئیں گے۔ انہوں نے جب ریلیاں نکالنی ہوتی ہیں، یہ لوگوں کے ذمہ لگا دیتے ہیں اتنی گاڑیاں لے آؤ، اتنے بندے لے آؤ۔ معاشرے کو ان سیاستدانوں نے معذرت کے ساتھ اتنا سیاست زدہ کر دیا کہ گھن آتی ہے۔ لوگ کہتے ہیں وہ ابھی میرے جیسے بندے اگر خدا نخواستہ سیاست میں آ جائے، میں تو خدا نخواستہ ہی کہوں گا، سیاست میں آ جائے تو لوگ کہتے وہ چھڈو جی، تو یہ تہاڈا کام کی، یہ شریف بندے کا کام ہے سیاست۔ مطلب آپ نے سیاست کو کس نہج پہ لے گئے ہیں؟ حالانکہ سیاست سے بڑی تو عبادت ہی کوئی نہیں۔ جی بالکل ایسا۔ تو اللہ کرے جی یہاں پہ بھی کوئی ایسا چینج آئے کہ یہاں پہ انسانیت کو عزت ملے۔ یہ تھے جناب محترم چودھری کاشف ریاض گجر، سیاسی سماجی شخصیت، وابڈا ٹاؤن سرگودا سے ہمارے ساتھ موجود تھے، جو اپنی رائے کا اظہار کر رہے تھے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ مخدوم فدا حسین، نیو بول نیوز، سرگودا۔